जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ एग्वम में, जो कि एक मैसाचुसेट्स का एक टाउन है रियासत हाय मुत्तहदा अमेरिका में। और यहाँ एक ख़ास बात यह है कि मेरे पस मंज़र में आपको एक इवेंट होता हुआ नज़र आ रहा है। ये दरअसल टर्किश फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल है, और जिसका दावतनामा मुझे कल मेरे एक दोस्त ने दिया, एक तुर्क दोस्त ने, जिसे इल्म हुआ कि मैं यहाँ स्प्रिंगफील्ड में आया हुआ हूँ, और ख़ास तौर से जहाँ मैं किसी तख्लीकी अदब की खातिर आया हुआ हूँ, तो उसने मुझे बतौर ख़ास मदऊ किया। तो मैं आज यहाँ आया हूँ, और ज़ाहिर जहाँ तुर्क हो, तुर्क खाने हो, तुर्क कल्चर हो, तो ये क्यों कर हो सकता है कि हसनैन नाज़िश वहाँ मौजूद ना हो अगर उसके पास कुछ वक्त हो। तो उसकी वजह यह है कि मैं 2012 में जब पहला मेरा इंटरनेशनल कोई सफ़र मैंने किया, या जो पहला सफ़रनामा लिखा, तो वो तुर्की के ऊपर ही लिखा, कार्दिश जिसका नाम था। कार्दिश जो जिसका मानी है भाई, सगा भाई या खूनी भाई। तो 2012 में मैं तुर्की गया था, और 2013 में ये किताब मेरी सफ़रनामा तुर्किया कार्दिश के नाम से मंजर आम पर। तुर्की के साथ हमारा बरादराना ताल्लुक़ है, रिश्ता है। ये रिश्ता मज़हबी रिश्ता है, इस्लामी रिश्ता है, सकाफ़ती रिश्ता है, और यही वजह है कि ख़ास तौर पर मुझे बड़ा अपील होती है, मुझे अपील करता है टर्किश खाने, मुझे टर्किश कल्चर, टर्किश म्यूज़िक। और जब खानों की बात हो, टर्किश खानों की बात हो, तो जैसे मैंने अपने सफ़रनामे में लिखा हुआ है कि इनके हर शहर में नया पकवान होता है जो कि उस शहर की पहचान होती है। जैसे अगर आप बूरसा में गए हो, तो ये कैसे मुमकिन है कि आप बूरसा जो है ये वो शहर है कि जहाँ से सल्तनत उस्मानिया का आगाज़ हुआ था, और जो पहले खलीफा इनके उस्मान नाम के हैं, जिनका मकबरा भी मौजूद है। तो बूरसा का जो इस्कंदर कबाब जिसको कहते हैं, वो बहुत मशहूर है। और ये क्यों कर हो सकता है कि कोई अगर बूरसा गया हो तो इस्कंदर कबाब ना खाया हो। इसी तरीके से शीश कबाब बहुत मशहूर है, ची कोफ्ता मशहूर है बहुत। इसके अलावा सुजक है केसरी में, और बकलावा जो स्वीट डिश है वो तो पूरे तुर्की में, बल्कि उसकी जड़ें जो है वहाँ से फैल कर लबनान में, उर्दन में, अरब में और सेंट्रल एशियाई ममालिक तक फैल गई हैं। बल्कि मैंने पाकिस्तान में भी देखा है कि बकलावा की कुछ किस्म जो है ना हमारे भी जो शीर फरोश हैं वो बेचना शुरू हो गए। ये बड़ा उम्दा है। यहाँ पर जो तुर्क लोग हैं उन्होंने अपनी सकाफ़त को, अपनी रवायात को, अपनी मौसीकी को, अपने खाने को, अपने रहन सहन को, अपने तर्ज़ माशरत को, अपनी तहज़ीब को, अपनी सकाफ़त को ज़िंदा रखा हुआ है। और ये वजह कि जहाँ भी जाते हैं, ग़ालिबन जिस मुल्क में भी जाते हैं, इनकी एक कम्युनिटी होती है, और ये कम्युनिटी में बड़ा अच्छा घुल मिल जाते हैं। और अपने प्रोग्राम्स में और सकाफ़ती प्रोग्राम में न सिर्फ के ख़ुद भरपूर इनकी शिरकत होती है, बल्कि साथ ही साथ जो लोकल वहाँ के लोग होते हैं उनको भी शिरकत की दावत देते हैं, जिसकी एक मिसाल मैं हूँ। और यहाँ भी न सिर्फ मैं आया हुआ हूँ, बल्कि मुझे कुछ इंडियन फैमिलीज़ नज़र आई हैं, अमेरिकन यहाँ नज़र आए हैं, मुझे कोरियन एक दो जोड़े मुझे नज़र आए हैं। तो वो लोग भी मौजूद हैं, और इन्होंने सबको यहाँ मदऊ किया हुआ है। तो अपने सकाफ़त को ज़िंदा रखने का यही तरीका है कि अपनी ज़ुबान को, अपनी मौसीकी को, अपने रहन सहन को, अपने पहनावे को, और अपने दिखलावे को, और अपने खिलावे को जो है वो उसको प्रमोट किया जाए। दुनिया में जो जो प्लेटफॉर्म आपको नज़र आए, थोड़ा बड़ा छोटा, उसको यकीनन उन प्लेटफॉर्म्स को इस्तेमाल करना चाहिए। और यही चीज़ इन टर्किश भाइयों ने और बहनों ने जो है वो ग़ालिबन दुनिया के हर मुल्क में जहाँ जहाँ ये मौजूद हैं और कम्युनिटी की सूरत में हैं, तो अपने सकाफ़त को फ़रोग़ देने के लिए अहम किरदार अदा कर रहे हैं। जी, मैं बिल्कुल अभी जो सफ़रनामा अगला मेरा आएगा, मेरी किताब आएगी, तो ये भी एक मेरे लिए एक अच्छा आपके लिए शगुन है कि बड़े अरसे बाद, ग़ालिबन 7-8 बरस के बाद मैं किसी इस तरह के टर्किश इवेंट में का हिस्सा बना हुआ हूँ। वरना इससे पहले 2018 तक 19 तक में ग़ालिबन पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स हुआ करते रहे हैं। तो वहाँ टर्किश लैंग्वेज फेस्टिवल और कल्चर फेस्टिवल्स होते रहे, उसमें मैं आता जाता रहा हूँ। और जब मेरा सफ़रनामा था, सफ़र किया तुर्की का, तो वहाँ मुझे बहुत कुछ गहराई से मुशाहदा करने का मौका मिला। तो आज यहाँ यादें ताज़ा हो गई हैं जी। मेरी 2012 में जो तुर्की यात्रा थी उसकी सारी यादें ताज़ा हो गई हैं। वही जो उस्मानवी दौर के अंदर जो लिबास शाहजहाँ और उनके शहज़ादे ज़ेब तन किया करते हैं, वो वहाँ यहाँ देखने को मिला। और इसके अलावा नज़र होती है इनका जो कैलीग्राफी है, ख़ास तौर पे एक ख़ास अंदाज से
جو عثمانوی رسم الخط میں آج بھی کہیں نہ کہیں موجود ہے ترکی میں، اس کا نمونہ دیکھنے کو ملا، اور ترکی ہینڈی کرافٹ کی چیزیں میں وہاں نظر آئیں دیکھنے میں۔ تو یہ مجھے یقیناً یقین کر ہو سکتا ہے کہ اگلی کتاب اگر میں لکھوں، جو یقیناً لکھوں گا، امریکہ کا جو دوسرا سفر نامہ یقیناً ہوگا۔ ایک سفر نامہ آ چکا ہے امریکہ میرے آگے، اور شاید دوسرا سفر نامہ امریکہ میرے پتہ نہیں کیا ہوگا، اس کا عنوان میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن یقیناً آج کے ایونٹ کا تذکرہ یقیناً اس میں ہوگا۔ ایسا ہے کہ جنریشن گیپ تو ہوتا ہے، ہر 20 سال کے بعد چیزیں بدل جایا کرتی ہیں۔ جیسا بچپن میرے دادا ابو نے دیکھا، یقیناً ویسا میرے ابو نے نہیں دیکھا۔ جیسا میرے ابو نے بچپن اپنا دیکھا، میں نے ویسا بچپن نہیں دیکھا، اور جیسا بچپن آج میرے بچے دیکھ رہے ہیں، جس طرح کی سہولیات ان کو حاصل ہیں، یہ آپ میرے عقب میں دیکھ رہے ہیں، جس طرح کی یہ سہولیات یہاں اس بہت اچھے سے پارک میں بعد کے اس بچوں کو مل رہی ہیں، اور جتنے اچھے انوائرمنٹ میں یہ لوگ زندہ رہ رہے ہیں، اور زندگی کو اور زندگی کے ایک پل کو انجوائے کر رہے ہیں، اس سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ تو یقیناً وہ یہ چیزیں ہمارے یہاں نہیں ہوا کرتی تھی، اور فیملی پکنک ہمارے یہاں سال میں شاید ایک بار ہوا کرتی تھی کہ عید الفطر ہے، اور عید الفطر کے بعد جو ہے وہ ہم لوگوں نے میں نے اور والدہ نے اور بچوں نے، ہمارے بہن بھائیوں نے مل کے پکنک پہ کہیں جانا ہے کسی پارک میں۔ تو پارک بھی کم ہوتے تھے، پنڈی میں ہم رہتے تھے، راول پنڈی میں نواز شریف پارک نیا پارک بنا تھا، اور زو ہوتا تھا اسلام آباد میں، یہ 2 مقامات ہوا کرتے تھے۔ تو سال کے ایک بار ہم نے ساتھ ادھر چلا جانا، اس وہاں چلا جانا، یہ بچپن تھا ہمارا، ہم نے اس کو مس کیا۔ دوسرا ہمارے یہاں جو میرا بچپن تھا، ڈائن آؤٹ کا کوئی تصور نہیں تھا کہ بچے جو ہے نا وہ ہوٹل میں بیٹھ کے کھانا کھائیں گے۔ معیوب سمجھا جاتا تھا کہ ہے آپ اور ہوٹل سے کھانا کھائیں گے، کیوں کیا گھر میں کھانا نہیں بنتا؟ تو یہ تصور ہی نہیں تھا کہ کوئی آدمی ہو، اس کی فیملی لائف ہو، بھی بچے، اور وہ کھانا جو ہے نا وہ ہوٹل میں جا کے کھائے۔ ہوٹل میں کھانا ہمارے یہاں معیوب سمجھا جاتا تھا۔ آج کل کے بچے ہفتے میں نہیں تو مہینے میں ایک بار کم از کم ڈائن آؤٹ کرنے نہ جائیں تو کہتے ہیں یہ زندگی نہیں۔ اب بچپن میرا ویسے بچپن گزرا جیسے کہ کے لوگوں کو ہوا کرتا تھا، زیادہ ایکٹیویٹی سرگرمی نہیں ہوا کرتی تھی، گھر کا سب سے بڑا تھا۔ اس کے بعد میری 2 بہنیں تھیں جو مجھ سے 2 سال ابھی 4 سال چھوٹی تھی۔ والدہ بھی ورکنگ لیڈی تھی، والد صاحب بھی کام کرتے تھے، تو اس طرح چائلڈہڈ یقیناً انجوائے کی ہے۔ وہ گلی میں محلے میں جیسے ہوا کرتے ہیں، پرانے محلے کی پنڈی کے ہوا کرتے ہیں، لڑکیاں لڑکے اکٹھے کھیل رہے ہیں بلا تخصیص جنس و عمر۔ لڑکیوں کی کھیلنے زیادہ کھیلی ہے، کیونکہ میری گلی میں میرے محلے میں اس وقت میری عمر خواتین لڑکیاں زیادہ تھیں، لڑکا کوئی نہیں تھا، یا تو بہت بڑے تھے مجھ سے یا بہت چھوٹے تھے۔ لڑکیوں نے گیمیں زیادہ کھیلی ہیں، پکڑا چھپاتی، اور وہ بال کے ساتھ وہ کچھ ویڈیو کھیلتے تھے، اس کو ہم پنجیٹرا کہتے تھے، پتہ نہیں کیا کہتے ہیں۔ اس کے بعد پھر کچھ اور ایکٹیویٹیز، بعد میں کرکٹ کھیلی کافی۔ تو بچپن کی جو حسین یادیں ہیں، نانکے کے گھر کی جو یادیں ہیں میری، جو کہ ساری زندگی میرے ساتھ بھی رہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ بچپن کے حوالے سے میں پیرنٹس کو بھی گزارا چاہوں گا۔ اب تو ساتھ بہت کچھ بدل گیا ہے۔ ہم نے ذرا گھٹ کے، ہمارے والدین نے ہمارے معاشرے میں ہمیں گھٹ گھٹ کے پروگرام چڑھایا ہے کہ جہاں ذرا مشکل سے صرف ہم لوگ سانس لیا کرتے تھے، ہر چیز پہ پہرا، اٹھنے پہ، بیٹھنے پہ، کھانے پہ، پینے پہ، آنے پہ، جانے پہ، جیسے مغرب کے بعد گھر سے باہر کسی بھی لڑکے کا ہو جانا۔ کالج لائف تک مجھے یاد ہے کہ گھر سے کتابیں جو ہے نا وہ ہم چھپا کے لے جاتے تھے، اور کبھی مغرب کے بعد گھر آنا ہوا ہوتا تو ابھی پوچھتے کہاں سے آ رہے ہو، تمہیں وہ کتاب دکھانی ہوتی تھی کہ یہ کتاب جو اس سے لینے گیا تھا۔ تو بچپن اس طرح گزارا ہے، کوئی زیادہ شرارتی نہیں تھا میں۔ یہ لوگ بتاتے ہیں کہ خاصا اوبیڈینٹ تھا، سارے محلے والوں کے کام جو ان سے نہیں ہوتے تو نہیں کرتا تھا، گوشت لانا، سبزی لانا، سارے محلے کا اگر کوئی مفت میں اگر کسی کو کوئی ملا ہوتا تو وہ چھوٹا سا لڑکا آتا اسلام، اسی سے سارے کام لیتے تھے، اور بڑی خوشی سے میں یہ کام کیا کرتا تھا۔ پارک شہر کم ہی ہوتے تھے، لیکن یہ ہے کہ بچپن کے سین یادیں یقیناً ہیں۔ لیکن ایک میں بات ضرور کہوں گا آج آپ کے توسط سے، اس چینل کے توسط سے اور اس پروگرام کے توسط سے، کہ بچوں کو آپ اخلاق ضرور سکھائیں، اخلاقیات سکھائیں، لیکن اس میں خوف کا ایلیمنٹ جو ہے نا
وہ بچے کے دل و دماغ میں سے نکال دیں. ہمارے زمانے میں بچے اغوا کرنے کا ایک گروہ تھا، پھر ایک تھوڑا گروپ ہوا کرتا تھا 80s میں. تو شروع سے ہی ہمیں ڈرا دیا گیا جی کہ باہر جاؤ گے تو چھری والا جو پٹھان ہے وہ آپ کو لے جائے گا اور بوری میں ڈال کے لے جائے گا. تو ایسا خوف اذہان میں بچوں کے اور میرے بھی ذہنوں میں ایسا ڈل گیا کہ وہ خوف جو ہے وہ شاید میں آج تک اس سے مفر منکر نہیں ہو سکا. کہیں نہ کہیں جو ہے جب کوئی حالات سامنے آتے ہیں تو جو خوف کا ایلیمنٹ ہے وہ طاری ہو جاتا ہے، جو باقی صلاحیتوں کا بالکل آپ کی جو ہے وہ مفلوج کر کے رکھ دیتا ہے. تو میں آپ سے بھی یہ کہوں گا کہ اپنے بچوں کو ادب اور احترام ضرور سکھائیں، لیکن خوف نہیں، انہیں ڈر نہ سکھائیں. بچے کو 7 سال تک جو کرتا ہے کرنے دیجیے. جی تو دوستو، ان کے سفر ناموں نے تو مجھے تھکا دیا ہے. میں نہیں اب ہل رہا یہاں سے، لیکن میں آپ کو ملوں گا اگلی کہانی میں اپنے نئے گیسٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے بائے.